أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام صلوات سب سے پہلے تو آپ تمام دل میں محبت محمد وآل محمد رکھنے والوں کو میری جانب سے جشن شہزادہ علی اظہر علیہ السلام بہت بہت مبارک ہو. خیر مبارک سرکار. مختصراً سی نوکری ہے, ایک قطعے سے آغاز کلام کر رہا ہوں, پتہ چلتا ہے آپ کی معرفت کا. یہ کیسا عزم ہے جو بار بار ہنستا ہے سرکار, یہ کیسا عزم ہے جو بار بار ہنستا ہے, اجل کی گود میں بے اختیار ہنستا ہے, اجل کی گود میں بے اختیار ہنستا ہے. یہ کیسا عزم ہے, یہ کیسا عزم ہے جو بار بار ہنستا ہے, اجل کی گود میں بے اختیار ہنستا ہے. ارے کہا یزید سے بیعت نے اب سوال نہ کر, تیری شکست پہ ایک شیر خوار ہنستا ہے. میں ایک کلام شہزادہ علی اصغر علیہ السلام کا پڑھوں گا, اس سے پہلے دو قطعے جو میں پیش کرنا چاہتا ہوں آپ لوگوں کی معرفت کو دیکھ کے. ایک صلوات اتنی بلند پڑھیں جتنی آپ کو خوشی ہے شہزادے کی آمد کی. اجازت ہے ہاشم انکل سرکار, اجازت ہے حضور والا. مجھے وہ قابل غور شعر ہے. کہ یہ میرے شہر کا حافظ بھی کیسا حافظ ہے, یہ میرے شہر کا حافظ بھی کیسا یاد ہے نکتہ سمجھ نہیں. جی ہے سرکار آپ سلامت رہیں. کتاب یاد ہے نکتہ سمجھ نہیں آتا, فلک سے دمبے کا آنا سمجھ میں آتا ہے. نیاز حسین پوری توجہ اگلے شعر پر معراج کر دے گا آپ کا شعر, یہ جو میں پیش کرنے لگا ہوں. کہ فلک سے دمبے کا آنا سمجھ میں آتا ہے, علی کا عرش پہ جانا سمجھ نہیں آتا. ایک
ایک صلوات باواز بلند پڑھیے. اجازت ہے سرکار میں دو سے تین مصرے شہزادہ علی اصغر کی مناسبت سے پیش کر رہا ہوں. بر محمد و آل محمد باواز بلند تر صلوات. تیرا انداز ہے دنیا سے نرالا اصغر, تیرا انداز ہے دنیا سے نرالا اصغر. کام اکبر ہے تیرے نام ہے تیرا اصغر, کام اکبر ہے تیرے نام ہے تیرا اصغر. توجہ ہے آپ سب کی, میں مصرع پیش کر رہا ہوں آپ کی نظر کرنے لگا ہوں. کہ کاٹ کر کاٹ کر تیرے تبسم سے کلیجے سب کے, کاٹ کر تیرے تبسم سے کلیجے سب کے. تو نے 900,000 کو ہنس ہنس کے رلایا اصغر. آپ جی سرکار. تو نے 900,000 کو ہنس ہنس کے رلایا اصغر, اور گود میں آیا تو میدان میں قیامت کر دی. سرکار اگلے مصرع پر غور ہو آپ کی. ہاں گود میں آیا تو میدان میں قیامت کر دی. توجہ. جانے جانے کیا کرتا جو چلتا ہوا آتا اصغر. جانے جانے کیا کرتا جو چلتا ہوا آتا اصغر. آخری دو شعر پیش کر رہا ہوں. تیرا انداز ہے دنیا سے نرالا اصغر, اور زندگی جھوم اٹھی جام شہادت پی کر, زندگی جھوم اٹھی جام شہادت پی کر. ارے تو نے میدان میں جب موت کو مارا اصغر, تو نے میدان, تو نے میدان میں جب موت کو مارا اصغر, اور کوئی نہ بولے سمندر تو یہی کہتا ہے. سمندر کیا کہتا ہے سرکار اگلی لائن پر غور ہو. ہاں کوئی نہ بولے
دے سمندر تو یہی کہتا ہے کہ سارا پانی ہے تیری پیاس کا صدقہ. سارا پانی ہے تیری پیاس کا صدقہ اصغر, تیرا انداز ہے دنیا سے نرالا اصغر. اللہ کی وحدانیت, رسول خدا کی رسالت اور مولا علی علیہ السلام کی ولایت کا اقرار کرتے دونوں ہاتھ اپنے بازوں کو بلند کر کے نعرہ تکبیر. جتنا بڑا خالق اکبر کا نام ہے اتنی بلند آواز سے جواب دیجئے, جتنی مولا نے آپ کے سینوں میں آپ کے کلیجوں میں طاقت عطا کی ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, کل ایمان فلک شکاف, نعرہ حیدری, صلوات علی محمد.